بالعلم رخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. ابن شهاب الزهري بیان فرماتے ہیں حلية الاولیاء میں ہے جلد 3 صفحہ 362 میں ہے کہ میں اپنے استاد سعید بن المسیب کے ساتھ مسلسل 3 دن چلتا رہا حدیث حاصل کرنے کے لیے. مسلسل 3 دن یعنی کہیں قیام نہیں کیا, رکا نہیں. تو اس سے بھی یہ بات واضح ہوتی ہے کہ ہمارے اسلاف کا ہمیشہ سے یہ مشن رہا ہے کہ وہ علم کی خدمت کریں اور علم سے محبت کریں اور علم میں ہی مقام حاصل کریں.